नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज़ मोरस और आज अपनी नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूं। आप जानते हैं मैं आपको मुख्तलिफ़ लोगों से मिलवाता हूं, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बात करते हैं जिसका मकसद माशरे में आगाही और शऊर बेदार करना है। आज भी हम एक बड़े अहम मौजू पर बात करेंगे जो कि पाकिस्तान में एक बड़ा अहम मौजू है और इस हवाले से बात करेंगे किस तरह से तंबाकू नशी हमारी नौजवान नस्ल को तबाह कर रही है और पाकिस्तान में इसकी रोक और इसको कंट्रोल करने के हवाले से हुकूमती सतह पर क्या इक़दाम किए जा रहे हैं और किस तरह से जो है वो मुख्तलिफ़ अदारे और माशरा मिलकर इसका ख़ात्मा कर सकते हैं। आज हमारे साथ मोहम्मद आफ्ताब अहमद साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर प्रोग्राम को हैं तंबाकू फ्री सिटी के, और इसके अलावा मुख्तलिफ़ ट्रेनिंग्स और अवेयरनेस सेशंस के ज़रिए सहाफ़ियों को मुख्तलिफ़ इदारों को एम्पावर कर रहे हैं कि किस तरह से वो माशरे में अपना किरदार अदा कर सकें। सर बहुत बहुत शुक्रिया आज हमसे गुफ्तगू करने के लिए। मैं सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त तंबाकू नोशी की क्या मिकदार है, कितने लोग इससे मुतासिर हैं और ये कितना तेज़ी से जो है वो हमारी नौजवान नस्ल में बढ़ रहा है। सर एक तो बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें मौका दिया कि इस पर काम कर सकें। पाकिस्तान में 24 मिलियन आप समझ 2.5 करोड़ स्मोकर जो है वो रोज़ाना तंबाकू नोशी में इसमें इन्वॉल्व है। सही। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इस यूज़ ऑफ टबैको की वजह से पाकिस्तान में तकरीबन 440 अफराद रोज़ाना एक दिन में तंबाकू नोशी की वजह से वो लुक़्मा अजल बनते हैं। और अगर हम इसको सालाना की बुनियाद पे देखें तो तकरीबन 1,60,000 100 से ज़्यादा अफराद जो हैं उनकी सालाना मौत होती है, जो किसी भी बीमारी से हलाक होने वालों की तादाद से कहीं बिल्कुल सही है। तो असल में लम्हा फ़िक्र सिर्फ ये है कि ये एक ऐसी कंज्यूमर प्रोडक्ट है, वाहिद कंज्यूमर प्रोडक्ट है कि जिसमें कंज्यूमर को कोई पता नहीं होता कि उसने इससे मर जाना है। सही। और ये वाहिद कंज्यूमर है कि कंज्यूमर प्रोडक्ट है जिसके बाद कोई अरसे के बाद कोई अल्लाह ना करे किसी न किसी बीमारी का सामना करना पड़ता है और बिल आखिर जो अनहोनी है या जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ वो भी पॉसिबल हो सकती है इसमें। सही। सर ये तो जो आपने बताया नंबर्स बताए हैं तो बहुत ख़तरनाक नंबर्स हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो नौजवान नस्ल है वो इस बड़ी तेज़ी से इसमें इन्वॉल्व हो रही है। इसकी क्या वजूहात है आप समझते हैं और क्या क्या नंबर्स इस हवाले से क्या है? देखिए उसमें बहुत सारी वजूहात हैं जिसमें सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारी जो सिगरेट बनाने वाली कंपनियाँ हैं, सही, वो देखें वो कतई नहीं पसंद करेंगी कि उनका मार्केट में उनका शेयर कम हो। सही। और वो सोचेंगी कि हर रोज़ उनकी प्रोडक्ट के ख़रीदार और बढ़ जाएं, तो इसलिए वो कोशिश करते हैं बच्चों के ऊपर इन्वेस्टमेंट करने की। और हमारे पास जो दादा शुमार है उसमें 1200 पाकिस्तानी बच्चे जिनकी उम्र 6 से 15 साल है वो रोज़ाना तंबाकू नोशी शुरू करते हैं और उनको पता कि एक दफ़ा ये सिगरेट की लत लग गई। सही। तो ये हमारा एक ऐसा कंज्यूमर है कि एक जो कि लाइफ लॉन्ग हो गया, ये 40-50 साल पिएगा। तो ये उनकी इन्वेस्टमेंट एक यक वक्त ही नहीं होती, ये पूरे लाइफ की होती है। तो उनका पार्टनर बन जाता है, उनकी प्रॉफिट में उनका हिस्सा। तो इसकी बड़ी वजह तो ये कुछ आप समझ लें लॉ एनफोर्समेंट के अदारों की जो ओवर बर्डन हुए हैं पाकिस्तान में, दहशत गर्दी है, लॉ एंड ऑर्डर है, तो हर वक्त इन चीज़ों की कंप्लाइंस लेना भी मुश्किल है। सही। तो कुछ ये भी प्रॉब्लम्स हैं, कुछ हमारी अवेयरनेस के मसाइल हैं कि हमें इसके ऊपर अवेयरनेस देनी चाहिए। तो लेकिन ये सारा कर आके बेनिफिट आ जाके टबैको इंडस्ट्री को ही होता है उसका भी। तो इस तरह हमारी यूथ किसी न किसी तरह बदकिस्मती से इसका शिकार है। सर मैं 2-3 यहाँ बड़े इंटरेस्टिंग सवाल यह पूछना चाहता हूँ। एक तो ये कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो एक सवाल यहाँ ये बनता है कि जो लोग ऑलरेडी स्मोकर हैं, जो स्मोक कर रहे हैं, क्या उनके लिए कोई चांस होता है कि वो उससे निजात हासिल करें और दोबारा नॉर्मल लाइफ में आएँ? और दूसरी जो सवाल मेरा यहाँ ये है कि जो नई जो नौजवान नस्ल आ रही है इसके हवाले से क्या कोई हुकूमती सतह पर भी ऐसे इक़दाम किए जा रहे हैं कि किसी तरीके से नौजवानों को कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में इसकी जो है वो मानमत हो, पाबंदी हो कि वहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं हैं? देखिए पहले जी अभी तक जितना भी हमारे पास डाटा अवेलेबल है जिन्होंने सिगरेट क्विट की है, सही, वो सारी विल पावर के ऊपर है। सही। दवाइयाँ, यानी ये मुमकिन है कि बिल्कुल 100% मुमकिन है। इवन 48 आवर्स में ही इसके मुस्बत असरात आना शुरू हो जाते हैं। एक हफ्ते के बाद बहुत ज़्यादा
صرف وہ کنٹینیو رکھے اس ایکٹیویٹی کو کہ میں نے نہیں پینا. تھوڑا مشکل ہوتا ہے لیکن اگر وہ کنٹینیو کر لے تو وہ اس کو پورے مثبت اس کے انڈیکیٹرز ملنا شروع ہو جاتے ہیں اور 2 سے 3 ہفتے میں تو بالکل جان چھوٹ جاتی ہے. باقی رہا جہاں تک آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نوجوان جنریشن کا اس طرف آنا حکومتی اقدامات کیا ہیں، تو حکومت نے 18 سال سے کم عمر کے لیے سگریٹ بین کیا ہوا ہے. ایون ہم نے کھلا سگریٹ ملتا تھا وہ بھی بین کر دیا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اسموک فری سٹیز کی امبریلا کے نیچے ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کی 172 یونیورسٹیز پبلک اینڈ پرائیویٹ، پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جتنی یونیورسٹیز ہیں. اس کے علاوہ ابھی ہم نے فیڈرل ڈائریکٹوریٹ آف ایجوکیشن اسلام آباد میں ایک ایم او یو سائن کیا ہے اسموک فری جنریشن کے اوپر. وہاں ہم ان کے جو 432 اسکولز کالجز اور ادارے ہیں ان میں ہم ایک امبیسڈر اور ایک ٹیچر اور 2 امبیسڈر ایک اسکول میں اس کے اوپر ہم ورک کریں گے اور ان کو ایک اسموک فری جنریشن ہم ایک چونکہ اسلام آباد پہلا ماڈل بنا تھا اور یہ بھی ہم اسلام آباد میں ایکسرسائز کر رہے ہیں کہ ہم اسموک فری جنریشن کا ایک ماڈل ڈیولپ کریں اس کو پھر تمام صوبوں کو ہم ان کو دیں کہ اس کو سیم ماڈل کو آپ امپلیمنٹ کر دیں. تو حکومت تو اپنے لیول کے اوپر ہماری تو پوری کوشش ہے کہ جو نئے آنے والے ہیں ان کو روک سکیں تاکہ ہمارے سامنے یہی ایک ممکن سولوشن ہے کہ اگر ہم قوم کو بچا سکیں. کیا کوئی ایسے دنیا میں ماڈل ہیں، ایسے ممالک ہیں جہاں پر جو اسموک فری کنٹریز ہیں یا نیشنز ہیں جہاں پر ایسی ہے، کوئی ایسا ہمارے پاس ڈیولپنگ نیشن کے ماڈلز ہیں جو ہم مثال دے سکتے ہیں کہ اگر کوئی ایک پالیسی بنائی جائے، حکمت عملی بنائی جائے تو یہ ممکن ہے کہ اسموکنگ سے جو نجات حاصل کی جائے؟ دیکھیں اگر آپ مسلم ورلڈ کی بات کریں تو آپ کے پاس اسموک فری مکہ اینڈ مدینہ، آپ وہاں پہ سگریٹ نوشی نہیں کر سکتے. یہ بڑا کمپریہنسو ماڈل ہے، آپ دیکھ سکتے. اگر آپ ویسٹرن میں دیکھنا چاہیں تو ایک بڑا کمپریہنسو ماڈل آسٹریلیا کا ہے کہ انہوں نے 2000 میں جو بچہ پیدا ہوا انہوں نے طے کر لیا کہ ہم نے اس کو اگلے 18 سال میں جب تک یہ ایڈلٹ نہیں ہوتا ہم نے وہ انٹرونشن کرنے کی اس بچے کو اس سے پہلے جو سموکر بن گیا ابھی ہم نے آئندہ سموکر پیدا نہیں کرنے. پیدا جو بچہ ہونے والا ہے اس کو ہم نے جو ہو گیا اس کو ہم نے سموک فری بنانا ہے. تو انہوں نے 2018 میں وہ ماڈل اچیو کر لیا، وہ ٹارگٹ اچیو کر لیے. رشیا نے 2035 کا اپنا ٹارگٹ رکھا ہے. تو تمام ملکوں نے اپنی ترجیحات کا تعین کر لیا ہے. اب پتہ چل گیا کہ یہ ایک پرابلم ہے، یہ ایک بیماری ہے، یہ ایک وبا ہے. اس سے ہمارا نہ صرف ریونیو کا لاس ہو رہا بلکہ انسانی زندگی کا نقصان. تو ہم نے جان چھڑوانی، تو اس چھڑوانے کے لیے قوم لوگ الجھ جاتے ہیں مسائل میں لیکن نکلنے کا بھی حل نکالتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ انہوں نے ایک حل نکال لیا کہ ہم نے نکلنا ہے. تو ایسے ہماری گورنمنٹ بھی دیکھ رہی ہے کہ ہم بھی کوئی کٹ آف ڈیٹ دے دیں کہ ہم اس کے اوپر کوئی نہ کوئی اپنی ترجیحات کے تعین اور مشن اور گول کو، جب مشن اور گول ہمارے سامنے آ جائے گا پھر ترجیحات چیزیں آٹومیٹکلی ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں. بالکل صحیح سر. میں یہاں ایک بڑا عام تاثر ہے پاکستان میں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم پیتے ہیں تو اپنے لیے پیتے ہیں، اپنے پیسوں سے پیتے ہیں، اس میں حکومت کا کیا جو جو اسموکر ہے، فرسٹ ہینڈ اسموکر ہے، اس کا امپیکٹ صرف اس کی ذات پہ ہوتا ہے یا اس سے جو دوسرے بھی لوگ متاثر ہوتے ہیں، اس کی فیملی متاثر ہوتی ہے؟ اور ہمارے ہاں تو بڑا کامن سا ٹرینڈ ہے کہ بچوں کو، چھوٹے بچوں کو اسموکنگ کے لیے، سگریٹ لینے کے لیے جو ہے وہ شاپ پر بھیجا جاتا ہے اور وہ لے بھی آتے ہیں عام طور پہ. تو اس حوالے سے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے پیرنٹس کو، ان لوگوں کو جو اسموکنگ کرتے ہیں، کہ اگر وہ خود تو متاثر ہیں وہ کس طرح سے دوسرے لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک اویئرنیس اگر ایک باپ کو ہو گئی ہے نا تو بہت مشکل ہے کہ وہ یقیناً اس کے پاس اویئرنیس نہیں ہے، اس کو نہیں پتا تو کر رہا ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ ایک اسموکر کا نقصان اس کی اپنی فیملی کو ہے کہ نہیں، یہ اگر وہ کوشش بھی کرے کہ وہ نقصان اس کی فیملی تک نہ جائے تب بھی فیملی حصے دار بن جاتی. ایک تو سیکنڈ ہینڈ اسموک کی صورت میں، دوسرا اللہ نہ کرے اس کو کوئی بیماری ہو جائے تو اس کے جو علاج معالجے کے لیے ایک بچہ اس کا میٹرک کلاس میں ہے یا فرسٹ ایئر میں ہے، باپ اس وقت 45-50 کے قریب ہے، وہ بیمار ہو گئے، اس کو ہاسپٹل جانا ہے. اب کیا ہے، گھر کا واحد کفیل بھی وہی شخص. اب بچہ اسٹڈی کنٹینیو کرے یا آپ کی اس کفالت میں اس کا حصہ دار بنے، اس کا علاج معالجہ کرے، تو اس میں حصے دار فیملی جو ہے وہ سفر کرنا شروع کر دیتی. تو اس میں یہ ہے کہ خوش قسمتی سے کوئی اسموکر ہے تو اس کو کوئی بیماری نہیں ہوئی، یہ اللہ کی طرف سے اس کی ہو گئی کرم نوازی کہ نہیں ہو سکا.
لیکن سیکنڈ ہینڈ اسموک یا فیملی کا اس کی بیماری کی صورت میں سفر کرنا یہ تو ہے ہی ہے. بالکل. بہت بہت شکریہ سر ان قیمتی معلومات اور ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ویورز اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اور جس طرح سے ہماری گفتگو ہوئی اور اس میں بتایا گیا کہ بہت ضروری ہے کہ انسانی زندگی جو ہے وہ اس کا جو تقدس ہے اس کو پامال ہونے سے بچایا جائے اور نوجوان نسل کو نشے سے روکا جائے. اور خاص طور پہ یہ تمباکو نوشی جو کس طرح سے زندگیوں میں کو تباہ کر رہی ہے, جو زندگی کا مقصد ہے اس کو کہیں نہ کہیں ہم رونتے ہوئے اپنی آگے نکلتے جاتے ہیں. ضرورت اس عمر کی ہے کہ نوجوان نسل کے سامنے رول ماڈل دیا جائے, انہیں زندگی کے مقصد سے آگاہ کیا جائے تاکہ وہ ہیلدی ایکٹیویٹیز میں رہیں اور اپنی زندگی کو اس طرح کی وقتی لذت سے اپنی زندگی کو ضائع نہ کریں, بلکہ زندگی کے عظیم مقصد کو اپنی ذات کی بہتری کے لیے, اپنے خاندان, اپنے معاشرے اور اپنے ملک کی بہتری کے لیے استعمال کر سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.